अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है ज़र्द मौसम, जो कि तरीख़ निकत अब्दुल्ला की। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाले नावल की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 5। कुछ देर के बाद घुटनों में चेहरा छुपाए वो धुआंधार रो रही थी। न जाने कितना वक्त गुजरा जब किसी ने आहिस्तगी से उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, बुरी बात, इस तरह नहीं रोते। वो बिदक कर पीछे हटी और खौफजदा नज़रों से सामने खड़े शख्स को देखने लगी। क्या हुआ? वो उसके बेहद करीब खड़ा था। एमन जवाब देने के बजाय घबरा कर खड़ी हो गई। दुपट्टा पाँव में उलझकर कंधे से फिसल गया था। वो लड़खड़ाई। उसने सहारा देने के लिए थामना चाहा, मगर वो दुपट्टा खींचकर तेजी से पीछे हट गई थी। उसने बेहद दिलचस्पी से इस मंजर को देखा। बाबर घर पर है। एमन ने इस बात में सर हिलाया और अंदर ताहिर महमूद ने उसे गायब होते देखा। फिर बाबर के कमरे की तरफ बढ़ गया, जिसका दरवाज़ा बरामदे में था। बाबर स्टडी में मसरूफ़ था। उसे देखकर खड़ा हो गया। सर, आप? मिठाई तो तुमने खिला दी, मैंने सोचा मुबारकबाद ही दे आऊं। इतने दिनों के बाद? बाबर मुस्कुराया। बस यार, शहर से बाहर गया हुआ था। सर, आप बैठें। बाबर ने जल्दी से कुर्सी सीधी की। मोमल और ब्रिजेश को तो बुलाओ। सर, वो बाजार गई हैं, आप बैठे, मैं आता हूँ। किसी तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं यार। जी। बाबर बाहर निकल आया और एमन को ढूंढता हुआ उसके कमरे में आ गया। वो वॉशरूम से चेहरा पोंछते हुए निकली थी। आंखें अभी भी सूजी हुई थीं। तुम रोती रही हो? कितने दिनों से वो भी उसे नज़रअंदाज कर रहा था। एमन सर झुकाकर होंठ चबाने लगी। सब ठीक हो जाएगा। वो और क्या कहता। मेरा रिजल्ट बहुत ख़राब आया है, अब मैं क्या करूँगी। जिन हालात में तुमने पेपर्स दिए थे, इनमें तो पास होना भी मौज़ा है। मुझे तो खुशी है कि तुम पास हो गई हो। 3rd डिवीज़न में? आंखें लबालब पानियों से भर गई। रोने से डिवीज़न बढ़ जाएगी। कहीं एडमिशन नहीं मिलेगा। तुम दोबारा इम्तिहान क्यों नहीं दे लेती? बाबर ने मशवरा दिया। रिजल्ट तब भी यही रहेगा। वो बिल्कुल मायूस थी। अच्छा सोचते हैं, अभी तो सर ताहिर महमूद आए हैं, तुम अच्छा सा स्कॉश बनाकर दे आओ। वो आहिस्ता से उसका गाल दबदबा कर बाहर निकल गया था। एमन किचन में गई, बेदिली से स्कॉश बनाकर लाई तो बाबर शायद ताहिर महमूद से इसी का मसला डिस्कस कर रहा था। ग्लास हाथ में लेते हुए उसने कहा, बेहतर तो यही है कि तुम एग्ज़ाम्स दोबारा दे लो। मैंने बताया ना सर, इन हालात में रिजल्ट। बाबर ने पहली बार किसी से घरेलू मसला डिस्कस किया था। उसने खजालत सी महसूस की। ट्यूशन का मसला नहीं है, मैं। सर, मम्मी इजाज़त नहीं देंगी। बाबर ने आहिस्तगी से उसकी बात कतई की। आई सी। ताहिर महमूद ने हमदर्दी से एमन को देखा, जो अपना जिक्र सुनकर वहीं रुक गई थी। ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ किसी कॉलेज में इसका एडमिशन हो जाए। थैंक यू सर। दरअसल मुझे डर है कि मम्मी इस बात को इशू बनाकर एमी को घर ना बिठा लें। बाबर ने ममनूनियत से कहा। आंधी आ रही है, अब मैं चलता हूँ। ताहिर महमूद ने खिड़की से गिर्द आलूद होते आसमान को देखा और खड़ा हो गया। बाबर उसे गेट तक रुखसत करने गया था। एमन बर्तन रखकर किचन में आई तो दरवाजे खिड़कियां बजने लगे थे। तो हो गई इनकी शॉपिंग? बाबर ने अंदर आते हुए कहा। वो खामोशी से पर्दे खींचती रही। चलो, खाना पकाने से तो जान छूटी। ना मैं सब्जी लाऊंगा, ना तुम कुछ पकाओगी। कुछ ना कुछ तो पकाना ही होगा, वो संजीदगी से बोली। तो आओ मिलकर पकाते हैं। बाबर शायद अपने गुज़िश्ता रवैये की तलाफ़ी करना चाहता था। दोनों किचन में आ गए। फ्रिज में गोश्त के पैकेट के सिवा कुछ ना था। ठीक है, बिरयानी पकाते हैं, बाबर ने कहा। चावल मैं भिगो देता हूँ, तुम गोश्त का जो करना है कर लो। लेकिन मुझे तो बिरयानी पकाना नहीं आती। एमन कुछ परेशान हुई। यार, घर में इतने डाइजेस्ट पड़े हैं, कोई आसान सी तरकीब निकालो। थोड़ी तलाश पसियार के बाद तरकीब मिल गई थी। खाना पकाने की निशुद्ध तो हो गई थी, सो उसने सहूलत से काम शुरू कर दिया। बाबर की पुरलत बातों ने उसका जहन हल्का फुल्का कर दिया था। मैं मेज़ पर लगा दूँ। बिरयानी तैयार हुई तो बाबर ने कहा। वो लोग तो आ जाएं, पहले तो हम ट्राई कर लें, खुशबू तो अच्छी आ रही है। बाबर ने बेताबी से कहा तो वो मुस्कुराकर टेबल सेट करने लगी। अभी बर्तन लगा रही थी जब वो लोग आ गई। आंधी रुक गई थी और स्याह बादलों ने आसमान को अपने घेरे में ले रखा था। इस मौसम में तो बस सब कुछ अफरा तफरी में लेना पड़ा। मोमो ने थैले एक तरफ डाले, फिर मुड़कर एमन से कहा, ज़रा पानी तो पिला दो। काम कहने के वक्त वो सब नाराज़ी भूल जाती थी। मेज़ पर रखा है, एमन रखाई से कहकर मज़ीद प्लेटें लेने किचन में चली गई। बदतमीज़, मोमो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। अब जल्दी आओ, सब भूख लग रही है। बाबर कुर्सी खींचकर बैठ गया। क्या पकाया है? मेहरनिसा ने पूछा। मेरा दिल बिरयानी खाने को चाह रहा था। मेहरनिसा ने उस पर कोई तबसरा नहीं किया। दोनों अपनी शॉपिंग खोलकर बैठ गईं। इधर आओ एमन। वो प्लेटें लेकर आई तो मेहरनिसा ने पुकारा। एमन कुछ हैरान होती करीब आई तो उन्होंने
टिपिंग खूबसूरत सा सूट उसके सामने रख दिया। ये पहन लेना। जी। वो हौंक सी हो गई। मैंने कहा ना दावत पर पहन लेना। मेहरुन्निसा ने दोबारा दोहराया। एमन ने बेहद पजल सी होकर सूट उठाया। पसंद नहीं आया? मेहरुन्निसा का हर जुमला एमन को हैरान कर रहा था। ऐसी तो कोई बात नहीं। वो सूट उठाकर कमरे से बाहर निकल गई। बाबर बेख्तियार हंस दिया। मेहरुन्निसा ने कदर नागवारी से उसे देखा। यू आर रियली जीनियस मदर। आपकी नज़र हर चीज़ पर रहती है। बाबर ने बिरयानी प्लेट में निकालते हुए तौसीफी अंदाज में कहा। तुम चुप रहो। मेहरुन्निसा गुर्राई। बेटे की जहानत ने खौफ सा कर दिया था। मम्मी, आपने उसे इतना अच्छा सूट लेकर दिया। मोमो ने शिकायती नज़रों से माँ को देखा। तुमसे ज़्यादा अच्छी नहीं है। वो पर्स खोलकर बाकी बचे पैसों का हिसाब करने लगी। कम भी नहीं है। मुझे मैचिंग शूज़ ले देती। उसने आपके साथ इतनी बदतमीजी की, फिर भी आप यूं। ये दावत हमारी कामयाबी की खुशी में थी, उसकी 3rd डिवीजन के लिए तो नहीं। मोमल तनक कर बोली। तुम नहीं समझोगी। उन्होंने टाला। आपकी ज़ेरे तरबियत हैं, बहुत जल्द समझने लगेंगी। इन्हें मार्ग से बिरयानी खाते हुए बाबर के मुंह से ये अल्फाज फिसले थे। बाबर, मुझसे इस लहजे में बात मत करो। मेहरुन्निसा झटक कर बोली। जब आप ज्यादती करती हैं तो मुझे गुस्सा आता है। ये ज्यादती है। 1000 रुपये का सूट लेकर देना ज्यादती है। आप अच्छी तरह जानती हैं कि आपने उसे ये सूट क्यों लेकर दिया है। क्यों क्यों लेकर दिया है? मेहरुन्निसा का लहजा तेज हो गया। बाबर ने उन्हें देखा, फिर प्लेट पर झुककर आहिस्ता से गोया हुआ। आप दूसरों के सामने छोटी नहीं पड़ना चाहती। आप अपनी इंसाफ पसंदी, रहमदिली और अदल। चेहरे को देखकर उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। मेहरुन्निसा गंगसी जवान होते बेटे को देखती रही, जिसने एक पल में उन्हें बेनकाब कर दिया था। ठीक कहा तुमने, ये मेरी मजबूरी थी। अम्मी, माफ़ करना खुदा को पसंद है। बाबर का लहजा मध्यम था। मैं नहीं कर सकती। मेहरुन्निसा तड़प कर बोली। मैंने एक उम्र गुजारी है सुलगते कुर्ते हुए। उसके बाप ने मुझे बस ज़रूरत की चीज़ बना कर रखा है। इस घर की देखभाल के लिए एक औरत की ज़रूरत थी। उसने मुझे नौकरानी बनाकर घर में रखा और ख़ुद इस चुड़ैल के साथ ऐश करता रहा। उसे अपनी औलाद के लिए आया की ज़रूरत पड़ी तो मैं याद आ गई। और अब भी वो उसके खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं सुनता। मैं क्या भूल जाऊँ? ये छोकरी वही उसी की औलाद है। उसे देखती हूँ तो मेरे अंदर आग लगती है। और तुम कहते हो मैं माफ़ कर दूँ? वो गुलदान फेंक कर मेरा सर फाड़ दे, मैं उसे माफ़ कर दूँ? कैसे भूल जाऊँ? कैसे माफ़ कर दूँ? डूब मरो कहीं जाकर। कैसे नालायक बेटे हो। सब कुछ तुम्हारी आंखों के सामने है, पर मैं ही बुरी हूँ। मैं ही बुरी हूँ। तुमने कब मुझे माँ समझा है? पहले मुमानियों के चमचे बने रहे, अब इस जनाल के। तुम्हारे सामने तो वो मुझ पर हाथ भी उठा दे, तब भी तुम कुछ ना बोलोगे। मगर तुम्हारा क्या कसूर है? जादूगर माँ की जादूगर बेटी है। उनकी सांस फूल गई थी, गला बैठ गया। मम्मी बस करें। हक्का बक्का खड़ी जो माँ से लिपट गई थी। ये बाबर भाई तो बस यूं ही। वो बौखला गया था। उसे मेहरुन्निसा के इस इंतहाई रद्द-ए-अमल की उम्मीद ना थी। उसे तो लगा था कि गुजरते सालों ने उन्हें बदल दिया है, मगर नहीं, वो अब भी वहीं की वहीं खड़ी थी। वो अब भी वही मेहरुन्निसा थी, तल्ख और बदजुबान। वो खाना छोड़कर बाहर निकल गया। चाय के साथ सिर्फ बिस्किट रखते हुए उसे शर्म आ गई, मगर क्या करती। ठंडी सांस खींचते हुए उसने वो सामने रखी और अपने कमरे में आ गई थी। बेजारी से खिड़की से बाहर देखती रही। वो छरीरे बदन, साफ रंगत वाली जाज़िब नज़र लड़की थी। आंखें बड़ी बड़ी ना थी, मगर इसमें खींचे काजल की लकीर सादा सी आंखों को खास तासुर बख्श रही थी। रेड सूट पर नीले धागे की नाजुक सी बेलें कड़ी हुई थीं। नाजुक ज्वेलरी, मैचिंग जूते, बालों की लटें, चेहरे पर भोलपन के साथ एतमाद की झलक, होठों पर चटकती मुस्कुराहट की कलियां। बेसाख्तगी थी उसकी मुस्कुराहट और हंसी में। वो किसी भी तरह एमन से ज़्यादा खूबसूरत ना थी, मगर एमन हमेशा उसे देखकर रश्क और हसद का शिकार हो जाती थी। उसकी फ्रेंड्स में से सिर्फ मायरा थी जिसके साथ अब तक दोस्ती चली आ रही थी। मायरा अक्सर चक्कर लगाती, कभी वो भी उसकी तरफ चली जाती। इस मामले में मेहरुन्निसा ने उस पर कभी पाबंदी न लगाई थी। मायरा की मामा को देख वो हमेशा हसरत में मुब्तला हो जाती। कौन कहता था कि वो सौतेली माँ है, बल्कि जिस तरह उन्होंने मायरा के भाई को संभाला और बच्चों को परवान चढ़ाया था, लोग भूल ही गए थे कि वो उनकी सगी नहीं। बात सारी ज़र्फ़ की है और मेरी माँ का ज़र्फ़ समंदर है। मायरा के लहजे में फ़ख्र ही फ़ख्र होता। कहाँ रह गई थी? एक चाय बनाने में इतनी देर? उसने तो सादा से अंदाज में कहा। एमन बुरी तरह शर्मिंदा हो गई। चाय के साथ बिस्किट का डब्बा खोलने में कितनी देर लगती है? मायरा पशेमान हो गई। ले लो, ठंडी हो जाएगी। मम्मी दही भल्ले बहुत मज़े के बनाती थी और फ्रूट चाट भी। उन्होंने कभी बाजारी लवाजमात इस्तेमाल ना किए थे। बातों के साथ साथ झटपट सब कुछ बन जाता। मेरी दोस्ती को इन लवाजमात के साथ क्यों तोलती हो? मायरा नाराज़ी से बोली। मुझे अच्छा नहीं लगता।
वो हाथ पर हाथ रखकर बैठ गई। अब चाय पीने को भी दिल नहीं जा रहा था। इतनी बार कहा है, इतनी हसास मत हुआ करो, इस तरह मर जाओगी और सिंड्रेला की बहनें ऐश करेंगी। अभी भी तो कर ही रही हैं। देखना, जब वो प्रिंस तुम्हें ढूंढते हुए यहाँ आएगा तो जल मरेंगी। वो मजे से चाय में बिस्किट डबोकर खा रही थी। प्रिंस? एमा ने बेजारी से सर हिलाया। वाह, तुम किसी प्रिंसेस से कम हो। आएगा तो ज़रूर। तुम देखना, ये मक्कार औरत मेरी शादी भी नहीं होने देगी, नौकरानी बनाकर इसी घर में रखेगी। फिक्र ना करो, मैं करा दूंगी। पहले अपनी तो करा लो। एमन ने झेप कर कप अपने सामने किया। वो तो होने वाली है। एमन हैरत से उसे देखने लगी। सच? मेरी मंगनी होने वाली है? मजाक मत करो, अभी तो मैं छोटी हूँ। मायरा ने उसका जुमला उचका और खिलखिला उठी। फिर एक आंख बंद करके उस पर झुकी। यार, इतनी भी छोटे नहीं हैं। फिर शादी अभी थोड़ी होगी, 2 साल बाद जब मैं एफएससी कर लूंगी तब। तुम तो वाकई सीरियस हो। कौन है वो? मेरी बड़ी फुप्पो के बेटे, आजकल अपना बिजनेस सेट कर रहे हैं। वो शर्माती तराती तफसील सुनाने लगी। खामोशी से सुनती रही। जहन में एक दरीचा सा खुलने लगा, जहाँ से ताज़ा हवा का झोंका हफ्ज़दा माहौल को दूर करने की सही करने लगा। खामोशी में दिलचस्पी और इश्तियाक शामिल हो गया। वो भूल गई कि उसे कोई और काम भी करना था। इस बार मामूल से कुछ ज़्यादा ही देर ठहरी थी। दोनों बातें करते लॉन में निकल आईं। दरमियान में बाबर ने मायरा को इतनी देर तक रुकते देखा तो आइसक्रीम ला दी थी। लो, भाई आ गए। बाइक गेट के पास रुकी ही थी कि मायरा उछलकर खड़ी हो गई। भाई, आओ तुम्हें भी मिलवाऊं। मायरा ने उसे भी खींच लिया। ये अफान भाई इनसे छोटे हैं, एयरफोर्स में हैं, कल ही मिलने आए थे। क्या रिजवान भाई भी ऐसे ही हैं? एम ने सताइशी नज़रों से ब्लैक पैंट पर ब्लैक टी शर्ट में हेयरकट वाले बेहद गोरे और लंबे लड़के को देखा। उसने ग्लासेस उतारकर हाथ में लिए थे और छोटे से गेट के ऊपर उनकी तरफ ही देखने लगा। उसे इधर मुतवज्जा देखकर अहमद ने झेंप कर नजरें झुका ली और मायरा के अकब में हो गई। इन्हें तो मैंने गौर से कभी नहीं देखा। मायरा ने मासूमियत से कहा। आ जाओ बीबी, अब क्या तुम्हारे इंतजार में यहीं सूख जाऊं? उन्हें आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते देखकर वो पुकारा। उसकी शख्सियत की निस्बत आवाज़ कदरे भारी थी। अफान भाई, ये मेरी प्यारी दोस्त एमन है। करीब जाते ही मायरा ने तारुफ की रस्म निभाई तो उसने मायरा के अकब में होती एमन को देखा, जो बेहद आहिस्ता आवाज़ में सलाम कर रही थी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहिए, खुश रहिए। उसने बुजुर्गाना अंदाज में दुआ दी। मायरा हंस दी। एमन ने उसकी चुटकी ली और वो कह रहा था, दोस्त तो तुम्हारी ही है, प्यारी है या नहीं ये फैसला तुम हम पर छोड़ दो। शरीर लहजा मुतवस्सम अंदाज। एमन यूं घबराई कि मायरा को खुदा हाफिज कहे बगैर ही पलट गई। लो, तुम्हारी सहेली तो तुम्हें निकालने को तैयार बैठी थी। उसका जुमला कानों से टकराया तो वो पछताई। खुदा हाफिज कहने को पलटी मगर बाइक स्टार्ट हो चुकी थी और मायरा हाथ हिला रही थी। तुम भी बुद्धू हो एमन, वो सर पर हाथ मारकर बड़बड़ाई। अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद दावत ना कर पाई थी। वो जिस पैमाने पर हल्ला गुल्ला करना चाहती थी, इतना करना उनके बस में ना था। वकाल हसन ने मजीद रकम भी नहीं भिजवाई थी। उन्होंने फ़ोन करके जहां मोमो और जोजो को ये बताया था, एमन के रिजल्ट पर सख्त मायूसी का इजहार किया। कसूरवार ना होते हुए भी वो शर्मिंदा होती रही। ये शख्स वहाँ कर क्या रहा है? लोग जाते हैं तो लाखों कमा कर भेजते हैं। ये है कि अब भी तरसा तरसा कर रकम भेजता है। सारी ज़रूरियात अच्छे तरीके से पूरी हो तो रही हैं। चुप रहो, वकार के चमचे। वो बाबर पर उलट पड़ी थी। इन दिनों मायरा की मंगनी का बुलावा आ गया, बल्कि वो खुद आई थी। इस घरेलू पैमाने पर छोटी सी रकम थी। उसके जिगर जिगर करते चेहरे को वो देखती रही। वो बेतहाशा खुश थी। मैं ज़रूर आऊँगी, एमन ने वादा किया। मोमो और जोजो ने अपनी चंद फ्रेंड्स को हल्ला गुल्ला करने के लिए बुला लिया था। मम्मी ने जो सूट उसे लेकर दिया था इस फजूल तकरीब के लिए, वो भी उसे पहनना गवारा नहीं किया। वही सूट उसने गिफ्ट के तौर पर मायरा को देने का सोचा था। खुद पहनने के लिए उसके पास अभी काफ़ी कपड़े थे। मैं भी साथ जाऊंगी। ऐन वक्त पर मोमिल का नारा एमन को खौफ में मुब्तला कर गया। उसने हर जगह टांग अड़ाना ज़रूरी समझा था। तुमने क्या करना है जाकर? मायरा की मंगनी का ड्रेस देखूंगी। आखिर कल को वो जोजो के कान में खिलखिलाई। तस्वीरों में देख लेना, उसने सिर्फ मुझे इनवाइट किया है। एमन ने टालना चाहा। वो बिल्कुल तैयार थी। अब उसकी तैयारी गोया मजीद वक्त की बर्बादी। तुम्हें अकेले जाना ज़रूरी है? मम्मी, मैं चली जाऊँ? उसने गोभी काटती मेहरुनिसा से पूछा। हाँ, तैयार हो जाओ। वो बेतौजी से गोया हूँ। मोमल तो खुशी खुशी कमरे में जा घुसी। जाते जाते उसने जोजो को भी उकसाना चाहा, मगर वो पूरी तरह आमिर खान की फिल्म में गुम थी, गुम ही रही। एमन मुंह फैलाकर उसके पास जा बैठी। मोमो कह रही थी, लोग हकीकत में भी ऐसे ही रोमांस करते हैं, चोरी छुपे। जोजो ने सरगोशी की थी। उसने नजरें उठाकर टीवी की तरफ देखा, जहां आमिर और करिश्मा बेहद मसरूफ थे।
جی نہیں، وہ بیزاری سے ہاتھ میں پڑی بریسلٹ کھیلنے لگی تھی۔ ہمیں پتہ بھی کیسے چل سکتا ہے، ابھی تو ہم اسکول سے نکلے ہیں۔ مومو کہہ رہی تھی کالج میں لڑکیاں۔ چپ کر جاؤ، پتہ نہیں ابھی کپڑے بھی پریس کرنے ہوں گے۔ جو میرنسا کی توجہ ٹی وی اسکرین کی جانب تھی، وہ ان پر فلمیں دیکھنے پر مصروف تھی۔ ان پر فلمیں دیکھنے پر پابندی نہیں تھی، مگر ایسے ویسے سینز پر ان کی گھڑکی چینل بدلنے پر مجبور کر دیتی۔ جو نے جھٹ چینل بدل دیا۔ گوبھی کاٹتی مہرنسا کی توجہ بھٹک بھٹک کر سجی سنوری ایمن کی طرف جا رہی تھی۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت تھی، مگر ایمن میں کچھ ایسا تھا کہ انہیں باقی دونوں سے ممتاز کرتا تھا۔ شاید چہرے کی بے تحاشا معصومیت، گلابیاں کھلی خوبصورت رنگت، سرخ لبوں کا دلنشین کٹاؤ، سی گرین ہاف سلیو کڑھائی والے سوٹ کی بے حد متناسب فٹنگ میں اس کی نوخیز جوانی بے حد کھل کر، اور اس کا خوبصورت وجود کماری ادکلی کلیکے سے اصرار اپنے اندر سموئے ہوئے تھا۔ یہ تو بنی بنائی سارا ہے۔ خدیجہ بی کی آواز مہرنسا کے کانوں میں گونجی تو وہ بے چین ہو اٹھی۔ وہاں زیادہ دیر رکنے کی ضرورت نہیں، انہوں نے چھری پٹک کر جھنجھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ ایمن نے چونک کر انہیں دیکھا، پھر رخ بدل کر بڑبڑائی۔ جائیں گے تو ہی آئیں گے نا۔ بہرحال مومو اپنی پوری تیاری کے ساتھ آ گئی تھی۔ لپسٹک ہلکی کرو۔ مہرنسا نے ایسے ہی کسی بھی معاملے میں ایمن کو بھی کبھی نہیں ٹوکا تھا، مگر ان دونوں پر اچھی خاصی پابندی تھی۔ مومو نے منہ بنا کر لپسٹک رگڑ دی تھی۔ بابر انہیں چھوڑنے گیا۔ کتنے بجے آؤں؟ میں فون کروں گی، تم گھر پر ہی ہوں گے نا؟ ہاں۔ بابر کے جانے کے فوراً بعد اندر قدم بڑھانے سے پہلے مومو نے جلدی سے پرس کھولا۔ اس نے بیل دی۔ دروازہ کھولنے والا عفان تھا۔ انہیں دیکھتے ہی پکارا، مائرہ، تمہاری وہ پیاری سی دوست تشریف لے آئی ہیں۔ ایمن گڑبڑا گئی تھی، جبکہ مومو کو اتنی جلدی دروازہ کھلنے کی امید نہ تھی۔ عفان کے جملے کے ساتھ ہی اس کا دل بھی پھسل گیا۔ عفان کے جملے کے ساتھ ہی اس کے ہاتھ سے آئینہ پھسل گیا۔ کوئی بات نہیں، یہیں انٹرنس پر ہی بڑا سا آئینہ موجود ہے، اس نے گویا تسلی دی۔ ایمن نے پلٹ کر دیکھا، مومو کی سیانی ہو کر لپسٹک اور آئینہ پرس میں رکھ رہی تھی۔ ویسے چھوٹی بچیاں اتنا میک اپ نہیں کیا کرتی۔ ہم چھوٹی بچیاں نہیں ہیں۔ مومو کو اچھا خاصا برا لگا۔ جب سے کالج جانے کے دن نزدیک آ رہے تھے، خود کو خاصا بڑا تصور کرنے لگی تھی۔ ارے تو کیا خاتون ہیں آپ؟ اس کا لہجہ خاصا برجستہ اور شریر تھا۔ خواہ مخواہ فری ہونے کی کوشش۔ مومل کو سارے ہی فلمی انداز ازبر ہو گئے تھے۔ ایمن اندر بڑھ گئی تھی، عفان کو شاید باہر جانا تھا۔ وہ کندھے اچکا کر باہر نکل گیا۔ بڑے سے منقش آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جہاں مومو نے لپسٹک ٹھیک کی، وہیں ایمن نے ہونٹ بالکل ہی صاف کر دیے تھے۔ کچھ زیادہ ہی اسمارٹ بن رہے تھے۔ موضوع ہیں کون؟ ایمن نے تعارف کروایا۔ ایئر فورس میں زبردست۔ مومو پرجوش ہوئی۔ تم سے خاصا تعارف لگتا ہے، اور تمہیں پیاری بھی کہہ رہا تھا۔ اب اندر بھی چلو، ایمن دانت کچکچا کر بولی۔ تب اس نے اندر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ لیکن وہ ہم سے اتنا فری کیوں ہو رہا تھا؟ مومو کی خوش فہمی پر اوس اس وقت پڑی جب اس نے عفان کو ہر کسی کے ساتھ اسی طرح چھیڑ چھاڑ کرتے دیکھا۔ تقریب بالکل گھریلو پیمانے پر تھی۔ باہر سے صرف مائرہ کی 2-3 سہیلیاں ہی انوائٹڈ تھیں۔ ایمن کو مائرہ کی ساس بے حد پسند آئی تھیں۔ گریسفل سی پڑھی لکھی خاتون، آف وائٹ ساڑی میں ملبوس، ان لوگوں سے بہت زیادہ شفیق انداز میں ملی تھیں۔ ان کی بیٹی بھی انہی کی طرح ملنسار اور ہنس مکھ تھی۔ 4 ماہ کا گل گوتنا سا بیٹا ان کی گود میں تھا۔ بیٹے کے ینگ اور ماڈرن سے والد گھڑی گھڑی آ کر اپنے بیٹے کے بہانے ماں کے چٹکی بھر جاتے تو ہنسی ضبط کرنے کی کوشش میں ماں کے گال لہو جھلکانے لگتے۔ بھئی میں تو بچوں کی شادیاں دیر سے کرنے کے سخت خلاف ہوں۔ 30 سال کی عمر میں شادیاں ہو رہی ہیں، جب تک بچے جوان ہوتے ہیں ماں باپ قبروں میں پاؤں لٹکائے بیٹھے ہوتے ہیں۔ ادھر سعدیہ نے ایف اے کیا، ادھر میں نے اس کی شادی طے کر دی، لو اب بال بچوں والی ہے۔ مائرہ کی پھپھو اپنے دھیمے اور خوشگوار انداز میں خیالات کا اظہار کر رہی تھیں، جس سے مومو اچھا خاصا متاثر ہوئی تھی۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، یہ کیا پہلے پڑھ کر بال سفید کرو۔ والدہ محترمہ، اب کچھ نظر کرم ہم پر بھی، عفان نے جاتے جاتے کہا۔ اب تمہاری ہی باری ہے، بہن نے تسلی دی۔ مائرہ کی منگنی کا جوڑا اور انگوٹھی سب بڑی اسٹائلش سے تھے۔ اس کی پھپھو اور دیگر رشتہ دار اس پر پیسے وار کر خیرات کرتی رہیں۔ جہاں مومو کی نظر کپڑوں، جویلری اور سلامیوں پر تھی، وہیں ایمن کی نظر مائرہ کی ممی کا احاطہ کیے ہوئے تھی۔ میرون اور اسکن کلر کی ریشم کی کڑھائی والے سوٹ میں ایکٹیو سی مہمانوں کو اٹینڈ کرتی مائرہ کو بار بار گلے لگاتی کتنی خوبصورت اور جاذب نظر لگتی تھیں۔ ان کا اپنا ایک 6 سال کا بیٹا تھا، مگر تمام افراد ایک دوسرے کے ساتھ اتنے کلوز تھے، کہیں سگے سوتیلے کا فرق نظر ہی نہ آتا۔ یہ بچی بہت چپ سی تھی۔ ان کی نگاہوں کی حسرت تھی جو مائرہ کی پھپھو کو اپنی طرف کھینچ گئی تھی۔ مائرہ کی ممی نے پلٹ کر دیکھا۔ یہ ایمن ہے، میں نے بتایا تھا نا اس کے بارے میں۔ یہ بتایا تھا۔ اتنی معنی خیز تھا کہ مومو باری باری سب کی شکلیں دیکھنے لگی۔
ओह अच्छा। उन्होंने हमदर्दी से ऐमन की पुष्ट पर हाथ रखा और उसे छोटी छोटी बातें पूछने लगी। तकरीब शाम तक जारी रही। वापसी पर जब ऐमन बहुत चुप चुप से थी, मोमल उसे उलझ पड़ी। आखिर तुम उनको क्या बताती रहती हो? मैंने कुछ नहीं बताया, वो खुद ही सब जानते हैं। हाँ, उन्हें इल्हाम होता है। मजलूम बनने की कोशिश में न जाने कौन कौन सी कहानियां घड़कर सुनाती रहती हूँ। तुम्हें अगर कोई तकलीफ है तब भी जुबान बंद रखो। ऐमन इस वक्त कोई भी बात सुनना नहीं चाहती थी। बारिश के बाद का मंजर, बेहद नीला शफाफ आसमान, नोक बर्फ से फिसलती मोती, बारिश में भीगी घास की पत्तियों और पत्तियों से उलझते अमलतास के फूल, कभी इस दरख्त तो कभी उस दरख्त की ओट में खेलते गुलहरी के नन्हे मुन्ने बच्चे। वो तीनों मायरा की तस्वीरों पर झुकी हुई थीं और मायरा मज़े से एक तरफ बैठी चटनी में पकौड़े डबो डबोकर खा रही थी। तस्वीरें बहुत अच्छी आई हैं, ये तीनों की मुश्तरका राय थी। तुम्हारे यहाँ रिश्ते बहुत जल्द तय कर दिए जाते हैं। मोमो ने रश्क कर हसरत से मायरा को देखा। हमारे यहाँ शादियाँ भी जल्दी करते हैं, मायरा ने कहा, फिर ज़रा सा झुककर ऐमन से बोली, अफान भाई ने मेरी उनसे बात भी करवाई थी। तुम्हारा ये कज़न थोड़ा ओवर सा लगता है। अरे नहीं, बहुत हैंडसम और जॉली है। लड़कियां तो मरती हैं अफान भाई पर, मगर वो किसी को लिफ्ट नहीं करवाते। इसमें ऐसी तो कोई बात नहीं, मोमो ने नाक चढ़ाकर कहा। अंगूर खट्टे हैं, क्या मतलब इस बात का? मोमो लड़ने मरने पर तैयार हो गई। ओफो, तुम आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें। एमन मायरा को खींच लाई। मोमो पोज कितना करती है। राहदारी में पहुंचकर मायरा ने कहा, तुम्हें क्या जरूरत है उसके साथ पंगे लेने की? सुनो, मायरा ने उसे मुनकश आईने के एन पास रोका। उसके लहजे में दबा दबा सा जोश था। आज मैं तस्वीरें लेकर सिर्फ तुम्हारे लिए आई हूँ। तुम्हें एक बार बम्बास्टिक न्यूज़ सुनानी है, मगर वो मौका ही ना दे रही थी। अच्छा हुआ तुम यहाँ ले आई। बम्बास्टिक न्यूज़? ओफो, कमरे में तो चलो। उनके पुरस्कार अंदाज में किचन में काम करती मेहरुनिसा खटक से गई तो चूल्हा बंद करके यमन के कमरे की सिमत आ गई। दरवाज़ा खुला था और आवाज़ें बाहर आ रही थीं। जब पप्पू ने अफान भाई से कहा कि तुम अपनी पसंद बताओ तो उन्होंने मज़े से कह दिया, जो लड़की उस तकरीब में सबसे अच्छी लग रही थी, और एमन, वो तुम्हारे सिवा और कोई हो ही नहीं सकती। फजूल मत बोलो। मेरा यकीन करो, मैं और मम्मी ने तुम्हारा नाम लेकर पूछा तो कुछ नहीं बोले, बस मायने खेज में हंसते रहे। तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि। एमन पजल सी थी, मगर एक छिपी छिपी से मुस्कुराहट उसके लबों पर खेलने लगी। उन्होंने इनकार भी तो नहीं किया। मायरा बजित थी। हाँ, कोई माकूल रिश्ता हो तो मैं भी इस अजाब से जान छुड़ा लूँ। ये पल पल की अजियत का सिलसिला तो ख़त्म हो जो उसकी सूरत देखकर मुझे होती है। मेहरुनिसा ने वहीं खड़े खड़े सोच लिया था। ओह, कितना मज़ा आएगा जब हम देवरानी जेठानी बनकर एक ही घर में रहेंगे। तौबा, कहाँ पहुँच गई हो? भाई पप्पो कुछ मुतज़ब्ज़िब हैं कि तुम लोगों की ज़ात और है, मगर मैंने मम्मी से कह दिया वो हर सूरत पप्पो को मना लें। मम्मी की हमदर्दियाँ यूं भी तुम्हारे साथ हैं। वो यूं भी सिंड्रेला को जालिम माँ के चंगुल से छुड़ाने के लिए सख्त बेचैन हो रही हैं। वो दोनों हंसने लगी। मेहरुनिसा ठिठक गई। हाँ, इस मक्कार औरत के दिल पर क्या गुजरेगी जब मुफ्त की नौकरानी हाथ से निकल जाएगी। एमन को पहला ख्याल यही आया था। मेहरुनिसा की तेवरी चढ़ गई। वो अच्छी तरह जानती थी कि एमन उन्हें पसंद नहीं करती, मगर वो उनसे इतनी नफरत करती है कि बाहर के लोगों में उन्हें जालिम मशहूर कर चुकी है। ये उनके गुमान में भी ना था। वो बहुत देर तक वहीं खड़ी रही और उनके नादर ख्यालात सुनती रही। मैं तुम्हें बताऊंगी कि जुल्म होता क्या है। उनके पलटने से पहले वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई थी। चाबों चाक में बरस रहा था। कड़कती बिजलियां, बादलों का शोर। रात की बारिश कितनी खौफनाक होती है। डोंगा मेज पर रखते हुए एमन ने चिंगारते बादल को सुना तो जर्जरी से लेकर रह गई। वहाँ भी इतनी ही बारिश होती होगी। उसे बाप का ख्याल उदास कर गया। तभी मेहरुनिसा ने फ़ोन बंद किया और उसकी तरफ आ गई थी। अम्मा जी का फ़ोन था। तुम्हारे रिश्ते की खाला होती हैं निगत, अपने मियाँ के साथ आ रही हैं। कुछ दिन हमारे यहाँ रहेंगी, फिर अपने घर शिफ्ट कर जाएंगी। निगत खाला आ रही हैं? बाबर ने चौंक कर पूछा। मोमो और जोजो भी पुरजोश हो गईं। उनके यहाँ कभी कोई मेहमान रहने नहीं आया था। कुरिद कुरिद कर निगत के बारे में पूछने लगीं। उसके मियाँ का तबादला इधर हो गया है। जब तक सरकारी घर ठीक ठाक होगा वो यहीं रहेगी। सब उठकर खाने की मेज़ पर आ गए। एमन के साथ बर्तन ही लगवा दिया करो, बाबर ने आहिस्तगी से मोमो को टोका। ये इतना बड़ा काम नहीं, वो अकेले ना कर सके। मोमो को दो बदो जवाब देने की आदत हो चुकी थी। बाबर यूं खामोश हुआ गोया कुछ भी कहने का कोई फायदा नहीं। वो यहीं रहेंगी कहाँ? जगह तो है नहीं। जोजो ने नुक्ता उठाया। मेहरुनिसा ने कुछ लम्हे सोचा। एमन, तुम अपना कमरा खाली कर देना। मैं? एमन ने घबरा कर बाबर की तरफ देखा। अम्मी, मैं अपना कमरा खाली कर दूंगा। बाबर जानता था एमन अपने कमरे के साथ कितनी अटैच है। यूं भी इस घर में वो कमरा एमन की वाहिद पनाहगाह था।
جہاں وہ جب چاہتی دل کھول کر رو سکتی تھی۔ نہیں، ایمن فالتو میں اتنا بڑا کمرہ سنبھالے بیٹھی ہے۔ میں چاہتی ہوں اسے مستقل مہمانوں کے لیے سیٹ کر دیا جائے۔ میڈ نسا نے اطمینان سے فیصلہ سنایا۔ ایمن عارضی طور پر کمرہ خالی کر ہی دیتی مگر یہ مستقل بے دخلی اس کے لیے قابل قبول نہ تھی۔ اس نے بے حد غصے سے پوچھا، اور میں مومو اور جوجو کے ساتھ نہیں تو اتنا بڑا اسٹور خالی ہے۔ میڈم نسا کی مسکراہٹ جلجلانے والی تھی۔ وہ واقعی سنڈریلا کی سوتیلی ماں بننے کو تیار تھی۔ وہ جہاں مرضی ٹھہریں، وہ کمرہ خالی نہیں کروں گی۔ اسٹور والی بات پر ایمن بری طرح تپ گئی۔ کوئی بات نہیں، میں اپنا کمرہ خالی کر دوں گا۔ بابر نے ماحول کے تناؤ کو کم کرنے کی کوشش کی۔ مہر نسا نے خاموش ہو کر کھانا کھایا لیکن ان کی خاموشی ایک معمہ تھی اور یہ معمہ یوں حل ہوا کہ کھانے کے بعد انہوں نے مومو اور جوجو کو ساتھ ملا کر ایمن کا سامان باہر نکال دیا اور وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہ سکی۔ ایک انسان کھلی دشمنی پر اتر آئے تو شاید کچھ لمحے انسان یوں ہی شردل سا رہ جاتا ہے۔ مہر نسا نے اس کی کتابیں صوفے پر پھینکی تو وہ تڑپ کر آگے بڑھی۔ ممی، مہمانوں کے لیے کمرے کی ضرورت ہے اور میں کہاں جاؤں گی؟ سوال کرنے کی عادت ابھی ختم نہ ہوئی تھی۔ مہر نسا نے شرربار نگاہوں سے اسے گھورا تھا۔ تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ تم اس گھر میں رہ رہی ہو، مگر یہ میرا کمرہ ہے، آپ اسے اس طرح نہیں چھین سکتی۔ اس نے آگے بڑھ کر کمرے کے دروازے پر مالکانہ احساس کے ساتھ ہاتھ رکھا تھا اور یہی استحقاقانہ انداز مہر نسا کو پسند نہ آیا۔ ان کا ہاتھ گھوما اور پھر بھرپور تھپڑ ایمن کے گال پر پڑا۔ بابر تیزی سے آگے بڑھا۔ امی، آپ زیادتی کر رہی ہیں۔ جب میں کمرہ خالی… خاموش، وہ دھاڑی۔ ایمن گال پر ہاتھ رکھ کے ساکت کھڑی تھی۔ آپ کیوں بھول جاتی ہیں کہ جو شخص گیا ہے اسے واپس بھی آنا ہے؟ بابر چیخ اٹھا تھا۔ تم مت بولو، تم درمیان میں مت بولو۔ شدید غیظ سے ان کا وجود کانپنے لگا۔ نہ جانے کیسی نفرت تھی کہ جس کا کوئی انت نہ تھا۔ مدتوں کا غصہ تھا، جب بھی پھٹتا لاوا ہی بن کر نکلتا۔ کیا سمجھتی ہو تم اپنے آپ کو؟ اسی لیے میرا باپ تمہیں اپنے گھر سے نکال رہا تھا۔ تم اس قابل ہی کہاں ہو؟ یہ میرا گھر ہے، میرے باپ کا گھر ہے۔ تم مجھے اس گھر سے نکال کر دکھاؤ۔ ایمن چیخنے لگی۔ اس کے لفظوں نے مہر نسا کو سرتاپا جھلسا دیا تھا۔ میں بتاؤں تمہیں یہ کس کا گھر ہے؟ وہ بھوکی شیرنی کی طرح جھپٹی تھی۔ اسے بالوں سے گھسیٹتی دروازے تک لائی اور دروازہ کھول کر باہر دھکا دے دیا۔ ایمن منہ کے بل بھیگے برآمدے میں گری تھی اور عقب میں دروازہ بند ہو گیا۔ اندر وہ سب چیخنے لگے۔ ایمن کو لگا اس کے دانت ہل گئے تھے اور ہونٹ پھٹ گئے۔ سر بہت زور سے فرش سے ٹکرایا تھا۔ چکراتے سر کو سنبھالتے وہ سیدھی ہوئی تو ایک دم بجلی کڑکی۔ وہ دہل کر عقب میں دیوار سے جا لگی۔ سامنے سارا منظر تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ لمحے لمحے درخت جھومتے ہوئے عجیب ہولناک لگ رہے تھے۔ بارش اتنی تیز تھی کہ برآمدے میں آ کر اسے بھگونے لگی تھی۔ بادل زور سے گرجا۔ وہ کانپ کر دروازے کی طرف بڑھی لیکن رک گئی۔ ایک خیال بجلی کی سی تیزی سے اس کے تاریک ہوتے ذہن کو روشن کر گیا۔ اگر وہ یہاں سے بھاگ جائے تو یہ عورت ڈیڈی کو کیا جواب دے گی؟ اندر بابر ماں سے لڑ رہا تھا۔ ہاں، میں جہنم سے بھاگ جاؤں گی۔ اس پر احساس بغاوت کا یہ جذبہ اتنا قوی تھا کہ اس کے اندر بند پھیلائے خوف ڈر کو کچلتا چلا گیا۔ وہ جو دروازے سے لپٹی جا رہی تھی ایک دم سے ہی ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ چند قدم آگے بڑھ کر برآمدے کی سیڑھیوں پر آ رکی۔ پہلے تیز بوچھاڑ نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ قدموں میں کچھ شاخیں اور پتے آ گئے تھے۔ اس نے جھک کر دیکھا۔ وہ ستون سے لپٹی بیل تھی جس نے تیز آندھیوں میں اسے اپنی جگہ چھوڑی تو رکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ آگے لمبے لمبے درختوں میں گھری سرخ روش اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ لکڑی کا گیٹ آگے پیچھے جھول رہا تھا۔ اسے لگا وہ یہاں سے نکل گئی تو اسے بڑی سزا اس عورت کو کوئی اور نہیں دے سکتی۔ روزگار میں الجھا شخص واپس آ کر جب سوال کرے گا میری بیٹی کہاں ہے تو میری بیٹی کی حفاظت بھی نہ کر سکی تو کیا جواب ہوگا اس کے پاس؟ ایک بار پھر دھتکار دی جائے گی۔ اس نے ایک پل کے لیے بھی نہیں سوچا کہ وہ جائے گی کہاں۔ گیٹ کے اس اطراف جو اتنی بڑی دنیا ہے وہاں جائے پناہ ہے بھی یا نہیں؟ وہ بس ذلت اور تذلیل جو ابھی اس نے اٹھائی تھی اسے اپنے ہی گھر میں اتنی آسانی سے نکال باہر کیا گیا تھا، اس کا احتجاج بھی نہ کر سکی تھی۔ اتنی عذراں تو نہیں تھی۔ اس احساس نے اسے کچھ اور بھڑکا دیا تھا۔ وہ عورت میری ماں نہیں بہروپیہ ہے۔ وہ مرد میرا باپ تھا لیکن اب محض ایک کھلونا ہے، چابی کا کھلونا، اور چابی اس عورت کے ہاتھ میں ہے۔ وہ تیزی سے رفیع پر آ گئی تھی۔ میں یہاں سے خود نہیں نکالی گئی ہوں۔ ان لوگوں نے اس گھر سے اپنی زندگیوں سے مجھے خود بے دخل کیا ہے۔ قصوروار میں نہیں، یہ ہیں۔ اس نے رکاوٹ دور کی اور زور سے ہاتھ مار کر گیٹ کھول دیا۔ گیٹ کھلتا چلا گیا۔ اب وہ سڑک پر تھی۔ پتے، شاخیں اور اڑ کر اس کے وجود سے ٹکرانے لگے تھے۔ وہ لرز کر پلٹی۔ گیٹ پوری قوت سے بند ہوا تھا۔ اس آواز نے ایمن کو سہما دیا۔ وہ متذبذب سی بند گیٹ کو دیکھتی رہی۔ کیا ہو رہا تھا؟ وہاں کیا ہو رہا تھا؟ اب وہ یکسر بے خبر تھی۔
ایک بار پھر گیٹ کھولا اور واپس دھکیل دیا گیا۔ دھاڑ کی دوسری آواز پر اس نے سر پر دوڑ لگا دی تھی۔ کچھ خبر نہ تھی، بس دوڑتے قدم جب جب پانی میں پڑتے جا رہے تھے۔ مائرا کے گھر، اس کے ذہن نے منزل کا تعین کیا تھا۔ ہواؤں کی شوریدہ سری میں اضافہ ہوا تھا۔ اس کا دوپٹہ بار بار قدموں سے لپٹا جا رہا تھا، جسے وہ ہر بار کھینچ لیتی تھی۔ کتنے موڑ مڑی اور کہاں آ گئی؟ دل گویا اسے سانس نہ ملتی اور دل گویا پسلیاں چیر کر باہر آنے کو تھا۔ اسے لگا ایک قدم بھی آگے بڑھا تو ہارٹ فیل ہو جائے گا۔ ایک دیوار کے سائے میں پناہ ڈھونڈی اور راستہ دیکھنے لگی۔ تبھی اس پر ایک خوفناک انکشاف ہوا کہ وہ تو پوری بھیگ چکی ہے۔ سردی نے پورے وجود میں کپکپی دوڑا دی تھی۔ لمبے لمبے سانس کھینچتے اس نے گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے۔ بارش کی موٹی موٹی بوندیں اس کے وجود پر کوڑے کی طرح برسنے لگیں۔ میں کہاں جاؤں؟ دبا ہوا خوف ایک دم اودھ کر آیا اور سارے وجود میں پریری بن کر دوڑا۔ جواباً بجلی پوری شدت سے کڑکی۔ ایک پل کو اس کی آنکھیں چنیا گئیں۔ اسے لگا بجلی اس کے وجود پر گری۔ اب وہاں صرف راکھ کا ڈھیر ہے۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھنا چاہا، مگر پانی اس کی آنکھوں میں گھس کر مرچیں چبھونے لگا۔ اسے شدت سے رونا آ گیا۔ ڈیڈی، ڈیڈی، وہ شخص کو پکار رہی تھی جس سے کچھ لمحے قبل وہ شدت سے بدظن ہو رہی تھی۔ چھپ چھپ کسی کے قدموں کی آواز ابھری۔ دونوں بازوؤں میں چہرہ چھپا کر اس نے گویا زمین میں سما جانے کی صحیح کی تھی۔ کوئی عین اس کے سر پر آ کھڑا ہوا۔ کون ہو تم؟ حیرت زدہ آواز بادل کی گرج میں دب گئی تھی۔ بابر، بابر بھائی، وہ بند نیلے پڑتے ہونٹوں سے چلا رہی تھی۔ میں پوچھتا ہوں، کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہی ہو؟ آواز میں درستی اور سختی نمایاں تھی۔ چمکتی بجلی میں اس کی صنف کا تعین کر چکا تھا۔ ایمن بھی منہ چھپا کر سمٹی جا رہی تھی۔ اس نے جھک کر اسے بازو سے تھام لیا تھا۔ ایمن کے حلق سے چیخ نکلی۔ سراسیمگی میں کھسکتی ہوئی وہ عقب میں گھر کے دروازے کی طرف جا لگی تھی۔ وہ شخص پھر اس کی طرف آیا۔ ایمن نے خوف کے عالم میں دروازے پر ہاتھ مارا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ ایمن کو گویا پناہ گاہ میسر آ گئی تھی۔ وہ سرپٹ اندر کی طرف بھاگی۔ وہ شخص اب بھی اس کے پیچھے تھا۔ چھوٹا سا ذہن عبور کر کے وہ برآمدے تک پہنچی تھی کہ عقب سے اس نے دبوچ لیا۔ ایک دم جھرجھری لے کر وہ اس لمحے اس کی قید سے آزاد ہوئی تو احساس ہوا کہ اپنے بچپن کا ہاتھ تھام کر وہ کتنی دور تک آ گئی تھی۔ اس نے سامنے بیٹھے ڈاکٹر شہروز رضا کو اتنی حیرت سے دیکھا، گویا پہلی بار دیکھا ہو۔ اسے تو لگا تھا کہ وہ آئینے کے سامنے بیٹھی خود سے باتیں کر رہی ہے۔ لاشعور سے شعور کا سفر طے کرتے اس نے بوکھلا کر کمرے کے ماحول کو دیکھا، پھر سر جھکا کر تیزی سے ناخن کترتے سوچنے لگی۔ میں ڈاکٹر کو کیا کچھ بتا چکی ہوں؟ ایک مہربان سی مسکراہٹ نے ڈاکٹر شہروز رضا کے لبوں کا احاطہ کر لیا۔ چائے پیو گی؟ ایمن تیزی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے جانا ہے۔ ہاں، گھر جاؤ، ریلیکس ہو کر سو جاؤ۔ مہربان لہجہ ایمن کی جلتی سماعتوں پر ہتھوڑے کی طرح برس رہا تھا۔ ایک اذیت کے ساتھ ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ کون سا گھر؟ وہ جو تمہارا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ نکل جاؤ، وہ میرا وجود اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا، اب لوٹ کر یہاں مت آنا۔ ایمن کی آنکھوں میں خوف تھا۔ اس نے یہ سب غصے میں کہا تھا۔ غصے میں بھی اپنی بیوی سے یہی سب کہتا ہوں۔ ڈاکٹر شہروز نے اسی سطح پر آ کر بات کی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ کل کا سورج تمہیں اس گھر میں نہ دیکھے۔ ایمن کے ہونٹوں کے سیاہ پڑتے کنارے لرزنے لگے۔ اس کے باوجود وہ تمہارا انتظار کر رہا ہوگا، ڈاکٹر شہروز نے نرمی سے کہا۔ اگر تم کہو تو میں اسے فون کر دوں، وہ تمہیں لینے آ جائے گا۔ میں چلی جاؤں گی، ایمن رکھائی سے کہہ کر پلٹی۔ اور سنو ڈاکٹر، میں دوبارہ یہاں نہیں آؤں گی۔ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں، کیونکہ تم میری کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ اس نے مڑ کر بے حد تلخی سے کہا، ایز یو لائک سویٹ گرل، بٹ آئی ول ویٹ فار یو۔ ڈاکٹر نے خوبصورت ہمدردانہ اور دوستانہ مسکراہٹ اس کی طرف اچھالی اور اپنے سامنے کھلی ڈائری پر جھک گئے تھے۔ ان کا قلم تیزی سے چلنے لگا۔ وہ متذبذب سی اسے دیکھتی رہی، پھر چڑھ کر باہر نکل گئی۔ ڈاکٹر شہروز رضا سیدھے ہوئے اور کرسی کی بیک سے سر ٹکا دیا۔ وہ اس لڑکی کی خیال آرائی، زور بیاں اور تخیل سے خاصے متاثر بھی ہوئے تھے۔ اس نے بہت سے ایسے معاملات جنہیں صرف سنا تھا، کس خوبی سے بیان کیے گئے تھے، وہ واقعی بھول گئی تھی کہ کہاں بیٹھی ہے، اور ڈاکٹر شہروز نے اسے ایک بار بھی نہ ٹوکا۔ ہاتھ بڑھا کر ڈائری بند کی اور انٹرکام پر تانیہ سے مزید کسی اپائنٹمنٹ کے بارے میں دریافت کیا۔ صدیق دانے والا کی بیگم کی اپائنٹمنٹ تھی، مگر انہوں نے کینسل کروا دی، تانیہ نے بتایا۔ ٹھیک ہے، آپ چلی جائیں۔ ڈاکٹر شہروز کو صدیق دانے والا کی بیوی سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اس کا واحد مسئلہ پیسہ اور فراغت تھی، اور ایسی بیگمات کا واحد علاج یہی تھا کہ انہیں سوشل ورک کی طرف مائل کیا جائے، غریبوں کا بھی بھلا اور بیگمات کا بھی۔ وہ کلینک میں بہت دیر تک مختلف کیس اسٹڈی کرتے رہے۔ کتنی دیر ہوئی کہ دیکھ لو ادھر، ایک بار میں ہوں نا کی ٹیون نے کمرے کی خاموشی اور ان کے تخیل میں ارتعاش برپا کر دیا تھا۔
انہوں نے بری طرح موبائل کو گھورا۔ ابھی وہ اکثر ان کے موبائل کی بیل اپنی مرضی سے سیٹ کر دیتی تھی اور اس کی وجہ اکثر ان سے جھڑپ تھی کہ بے وقت کی ٹیون انہیں شرمندہ بھی کروا دیتی۔ آپ کی ذمہ داری میں شامل ہوں یا نہیں؟ نہ جانے کس گناہ کی پاداش میں یہ ہٹلر نما بیوی مجھ پر مسلط کی گئی ہے۔ غالباً ہمیں کہیں جانا تھا۔ ہیرا نے ہنوز اپنے سنجیدہ انداز میں یاد دہانی کروائی۔ ڈاکٹر شہروز کو یاد آیا۔ آج ہفتہ تھا۔ ہفتے کی شام وہ لوگ گاؤں جاتے تھے۔ وہاں ماں جی کے پاس وقت گزارتے، شام ڈھلتے واپس آ جاتے۔ بچے پورا ہفتہ اس چھٹی کا انتظار کرتے تھے۔ شہروز کے والدین ان کے اصرار پر شہر شفٹ نہ ہوئے تھے اور وہاں ان کی اچھی خاصی زمین بھی تھی۔ سب تیار آپ کے انتظار میں سوکھ رہے ہیں اور وہاں ماں جی کا دیسی گھی میں بھنا مرغ ٹھنڈا پڑا ہوگا، وہ جلے بھنے انداز میں کہہ رہی تھی۔ ڈاکٹر شہروز کا کہکہ بے ساختہ تھا۔ کپڑے نکال رکھو، میں بس آ رہا ہوں۔ اس کے قدم سست روی سے اٹھ رہے تھے، گویا ایک ایک قدم سوچ سوچ کر اٹھا رہا ہو۔ بارش قطرہ قطرہ برس رہی تھی۔ قدیم لیمپ کی زرد روشنی سڑک کے ایک حصے پر تھی۔ اس کے قدم تھمے اور نگاہوں نے نو غم کی اس ٹھنڈی بھید بھری رات میں کچھ کھوجنے کی کوشش کی۔ ڈرم کے عقب سے نکل کر ایک چھوٹے سے کتے نے کمزور سی وف کی اور دوبارہ وہیں دبک گیا۔ اس کی سرد نگاہوں نے قلعے کے پھاٹک کے ساتھ کی حفاظتی دیوار کو چھوا اور دوبارہ سے سڑک پر جم گئی تھی۔ ایک کمزور سی سوچ نے ڈرتے ڈرتے سر اٹھایا۔ تبدیلی کا یہ عمل کب اور کس لمحے شروع ہوا؟ جواباً اس کے دماغ میں ہوزری کی مشین چلنے لگی۔ اون کے ذرے اور دھاگے الجھنے لگے۔ اس نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور زور سے ایک گالی دی۔ یہ انتہائی بیہودہ کام ہے، میں جلدی اسے چھوڑ دوں گا۔ بارش میں تیزی آ گئی۔ تیز تیز قدم اٹھانے کی کوشش میں اس نے کئی بار ٹھوکر کھائی، لیکن تبدیلی کا یہ عمل، آخر میں ایک ہی بات بار بار کیوں سوچ رہا ہوں؟ اس کے اپارٹمنٹ کی سیڑھیاں سامنے ہی تھیں۔ وہ انہیں تیزی سے چڑھتا جا رہا تھا، مگر قدم پہلے ہی سیڑھی پر جم گئے تھے۔ مجھے اس وقت کچھ ہاٹ سینڈوچز اور گرما گرم کافی کے مگ کی ضرورت ہے۔ مجھے سخت بھوک لگی ہے۔ میرا دماغ اس وقت کچھ بھی سوچنے کے قابل۔ لیکن تبدیلی کا عمل، وہ تھک کر پہلے ہی سیڑھی پر بیٹھ چکا تھا۔ اس کے یوں بیٹھنے پر لکڑی کی بوسیدہ سیڑھی کھڑکھڑائی اور اس کے ذہن نے ہوزری کی مشین سے باہر نکل کر سوچنا شروع کر دیا۔ میں کون ہوں؟ وہ اپنے ہی سوال سے ڈر گیا۔ میں گمشدہ منزلوں کا راہی، بے سمت راستوں کا مسافر، ازل سے بھٹکتی روح۔ اس نے اپنے پیروں سے لپٹی گرد کو جھاڑا جو صدیوں کی آوارہ گردی کا حاصل تھی۔ میں جو صدیوں کے سفر میں ہوں، کیوں؟ بے سمتی کا یہ سفر، کیوں؟ کس لیے؟ حاصل کیا رہا؟ 0 + 0 = 0۔ اس نے دونوں ہاتھ پھیلائے اور پھر بہت دیر تک خالی ہتھیلیوں پر پھیلے بارش کے قطروں کو دیکھتا رہا، پھر مٹھی بھینچ لی۔ وہ حیران تھا اور بے حد پریشان بھی۔ اتنے طویل برسوں کے بعد بھی اس کے اندر کون تھا جو صرف کا تعین چاہتا تھا؟ کون تھا جو اس کے آوارہ ذہن میں سوچ کے بیج بو رہا تھا؟ میں کون ہوں؟ کہاں سے آیا ہوں؟ میرا گھر، میرا وطن، میرا مذہب؟ وہ الو کا پٹھا وحید علی مجھ سے پوچھتا ہے، آر یو مسلم؟ کتنی شدید حیرت تھی اس کی چمکتی آنکھوں میں جب اسے پتہ چلا کہ میں گزشتہ 2 برسوں سے کیتھی کے ساتھ رہ رہا ہوں۔ صرف اپارٹمنٹ ہی نہیں، گزشتہ 2 برسوں سے میں اور کیتھی ایک دوسرے کو بھی شیئر کر رہے ہیں۔ تمہاری بیوی نہیں ہے؟ کیا پوچھ رہا تھا، اور اس لمحے اس کے بھدے سیاہ ہونٹ کچھ لٹک آئے تھے۔ میں نے کہکا لگایا اور کھوکھلے پن کو خود بھی محسوس کیا۔ یہاں سب چلتا ہے؟ تب اس نے بے حد حیران ہو کر پوچھا۔ مسلم؟ دل چاہا اس موٹے افریقی نو مسلم کے بوسہ مار کر دانت توڑ دوں جو نیا اس ہوزری فیکٹری میں آیا تھا۔ وہ گزشتہ 2 دن سے کام کر رہا تھا۔ اس سوال کو بھی کہکے میں اڑانے کی کوشش کی مگر نہ کر سکا۔ خاموشی سے وحید علی کا چہرہ دیکھتا رہا۔ وہ معذرت کر کے اپنی مشین کی طرف مڑ گیا، مگر جاتے جاتے اس کے عیش پرست آوارہ دماغ میں ایک مچال لے آیا تھا۔ غالباً اسی دن سے میرے اندر تبدیلی کا یہ عمل۔ عقب میں کوئی دبے پاؤں چوروں کی طرح سیڑھیاں اترتا چلا آیا۔ کون؟ اس کے دماغ پر ہتھوڑوں کی طرح برسنے لگا تھا اور اس نے اپنے اوپر جھکے سائے کو کندھوں سے دبوچ لیا تھا۔ میں ہوں۔ میں شامیر ہے میرا نام۔ وہ چیخ اٹھا تھا۔ چھوڑو، وہ چیخنے لگی، مگر اس پر گویا جنون سوار تھا۔ یہ میں ہوں۔ تم چھینو گی مجھ سے میری شناخت؟ وحشت کے عالم میں وہ اس کے نازک وجود کو جھنجھوڑ رہا تھا۔ کوئی چارہ نہ پا کر سائے نے تابڑ توڑ مکے اس کے چہرے پر رسید کیے، لمبے ناخنوں سے گردن پر خروچیں ڈال دیں۔ دونوں پاگل کتوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ اس لکڑی کی سیڑھی پر بھرپور احتجاج کر رہی تھی،
یہی غنیمت تھا کہ کوئی تختہ اپنی جگہ سے ہلا نہیں تھا۔ اس کی ناک پر پڑا تو وہ پیچھے کو الٹ گیا تھا۔ وہ گالیاں دیتی، ٹھوکریں رسید کرتی اوپر چلی گئی۔ شاہمیر جو نیچے جا پڑا تھا کچھ لمحے بے حس و حرکت پڑا رہا، پھر درد کی تیز لہر اٹھی تھی۔ اس نے اپنی ناک پر ہاتھ رکھا، خون کی چپچپاہٹ محسوس کی۔ اس کا سر بری طرح چکرا رہا تھا، یہ شاید سر کے زمین سے ٹکرانے سے ہوا تھا۔ دونوں ہاتھ گیلی پتلی زمین پر ٹکا کر وہ سیدھا ہوا اور خود کو سنبھالنے کی صحیح کرنے لگا۔ بارش تیز ہوتی جا رہی تھی، اس پر برس رہی تھی۔ اس نے دیوار کا سہارا لیا اور کھڑا ہو گیا۔ تبدیلی کے اس بےہودہ عمل پر اسے شدید غصہ آیا۔ جہنم میں جاؤ شاہمیر۔ افسوس چند سینڈوچز اور گرما گرم چائے کے مگ کو کھو دینے کا تھا۔ اب ناممکن ہی تھا کہ وہ آج کی رات یہاں رک سکتا۔ اسے نرم بیڈ اور کیتھی کی گرم رفاقت یاد آئی تو ایک بار پھر خود کو ملامت کرنے لگا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ نہیں کھلے گا، مگر نہ جانے کس امید کے تحت اس نے دروازے پر کئی بار دستک دی۔ خلاف توقع وہ کھل گیا۔ آئی ایم سوری، میں اس وقت وسیلہ چہرہ لیے کیتھی اسے گالیاں دیتی رہی تھی اور ہمیشہ کے لیے دفع ہو جانے کا بھی کہہ کر دروازہ بند کر دیا۔ کیتھی، شاہمیر نے زور سے کہہ کر دروازے کو ٹھوکر رسید کی تھی۔ رات کے اس پہر وہ کہاں جاتا؟ دروازے کے باہر محض برساتی نے سونے کا خیال ہی کپا دینے کو کافی تھا۔ فرش کو غصے سے گھوڑا، تبھی دروازہ دوبارہ کھلا۔ شاہمیر تیزی سے پلٹا مگر شاہمیر کا سامان اس کے منہ پر مار کر وہ دوبارہ دروازہ بند کر چکی تھی۔ الو کی پٹھی! اسے اردو پنجابی جتنی گالیاں ازبر تھیں سب دے ڈالی۔ جی تو چاہتا تھا کہ اندر گھسی بدصورت انگریزنی کا منہ توڑ ڈالے، مگر درمیان میں خستہ حال ہی صحیح دروازہ حائل تھا جو فی الحال بند تھا۔ کھلا ہوتا تو شاید وہ کچھ نہ کر پاتا کہ یہ پاکستان نہیں، نوٹنگھم تھا، اور وہ نہیں، کیتھی یہاں کی شہری تھی۔ تبھی سامنے والے فلیٹ کا دروازہ کھلا، اس میں جلتی روشنی نے اندھیری گیلری کو روشن کر دیا۔ پور بوائے! شاہمیر نے پلٹ کر دیکھا۔ لیڈی مارگریٹ اپنی نیلی اونی شال اوڑھے ہمدردانہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ شاہمیر دانت پیس کر رہ گیا۔ اسے سخت ذلت اور سبکی کا احساس ہوا۔ جھگڑا ان دونوں کے مابین پہلے بھی تھا مگر کیتھی نے یوں سے گھر سے نہیں نکالا تھا۔ شاہمیر نے سوچنے میں کچھ سیکنڈ لگائے۔ تم اندر آ سکتے ہو، ورنہ میں دروازہ بند کر رہی ہوں۔ باہر بہت سردی ہے اور لیڈی مارگریٹ کا بوڑھا وجود ہولے ہولے کانپنے لگا۔ اب کے شاہمیر نے اندر جانے میں ایک سیکنڈ نہیں لگایا تھا۔ یہیں دروازے کے پاس، اس نے انگلی اٹھا کر شاہمیر کو محتاط کیا۔ اندر لیزا اور اس کا ہسبینڈ ہے۔ تمہیں معلوم ہے اس کا ہسبینڈ ہر ویکینڈ پر آتا ہے، لیکن شاہمیر کو لیزا اور اس کے ہسبینڈ میں کوئی دلچسپی نہ تھی، اس لیے وہ گیلی برساتی اتارنے لگا تھا۔ میں یہاں کاؤچ پر ہی سو رہی ہوں۔ لیڈی مارگریٹ نے کاؤچ کی طرف اشارہ کیا۔ تم چاہو تو اپنے لیے ایک گرم کافی کا کپ بنا سکتے ہو۔ اس نے کچن کی طرف اشارہ کیا۔ لیکن شور نہ ہو۔ شاہمیر نے مشکور نگاہوں سے اسے دیکھا اور کچن کی طرف آ گیا تھا اور بےحد احتیاط سے اپنے لیے کافی بنانے لگا۔ مارگریٹ نے ازراہ عنایت اسے کوکیز کا ڈبہ بھی فراہم کر دیا جس میں چند کوکیز بچی ہوئی تھیں۔ فارغ ہو کر واپس آیا تو وہ سو چکی تھی۔ شاہمیر نے شکر گزار نگاہوں سے اسے دیکھا اور کچھ لمحے اس کے چہرے پر کھنچتا ہی رہا۔ سب بوڑھی عورتوں کے چہرے ایک سے ہوتے ہیں، مہربان اور معصوم۔ دروازے کے قریب دراز ہوتے شاہمیر نے سوچا، ساری رات اس کی نیند خاصی بے چین رہی تھی۔ ذرا دیر کو پلک جھپکتی تو ڈراؤنے خواب نظر آتے۔ جنگل میں راستہ بھول جاتا تو کبھی لگدگ صحرا کی تپتی ریت میں ننگے پاؤں دوڑ رہا ہوتا۔ 4 بجے کے قریب نیند مہربان ہوئی، پھر اس کی آنکھ کسی کے ٹکرانے سے کھلی۔ وہ ہڑبڑا کر جاگا۔ آئی ایم سوری، میں دودھ کی بوتلیں اٹھانا چاہ رہی تھی۔ لیڈی مارگریٹ نے معذرت کی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ایک جمائی لیتے بھرپور انگڑائی لیڈی نے ستائش بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ ایک خوبصورت نوجوان تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا، کیتھی جیسی ادھیڑ عمر عورت میں تمہیں کیا نظر آیا؟ کب سے ایک ساتھ ہو؟ 4 سال سے۔ شاہمیر کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ جب میں ٹوئنگم آیا تھا۔ اچھی لڑکی ڈیزرو کرتے ہو۔ کیتھی ایک جھگڑالو عورت ہے۔ بہرحال یہ تمہارا پرسنل معاملہ ہے۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اچھی لڑکی مجھے اپارٹمنٹ اور جاب دلا سکے تب نہ۔ اس نے بےحد تلخی سے سوچا اور دوسرے کمرے کی طرف دیکھا۔ وہ لوگ آج دیر سے اٹھیں گے، مارگریٹ نے اندر آتے ہوئے بتایا اور پوچھنے لگی، ناشتہ کرو گے میرے ساتھ؟ شکریہ۔ وہ کھڑا ہو گیا۔ لیڈی مارگریٹ نے اسے ایک طرف ہو کر راستہ دیا۔ ان کے ہاتھ میں دودھ کی بوتلیں تھیں۔ وہ وہاں دروازہ بند کرنے کے لیے رکی تھیں۔ شاہمیر نے رک کر ایک بار پھر شکریہ ادا کیا۔ میرا اب بھی یہی خیال ہے کہ تم ایک اچھی لڑکی۔ وہ نکل آئے۔ رات تک اس کا خیال تھا کہ وہ کیتھی کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کر لے گا، لیکن ایک رات کے بعد احساس ہوا کہ کیتھی کی ناراضگی کا مطلب فوری طور پر جاب لیس ہونا ہے۔
کیونکہ یہ جاب اسی کی بدولت ملی تھی۔ میری ہی غلطی تھی۔ شامیر نے حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے کہتی سے معذرت کی تھی۔ وہ اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار تھی۔ وہ لب نیچے اس کی بات سنتی رہی، پھر اس نے اچانک پوچھا، لیڈی مارگریٹ کی طرف تھے؟ ہاں۔ جارج آیا ہوا تھا، کیتھی نے ہونٹ سکیڑے۔ لیزا بھی تھی؟ جارج آیا ہوا تھا، کیتھی نے ہونٹ سکوڑے، پھر شاہمیر کے چہرے پر سوجی ہوئی ناک کو دیکھ کر ہلکا سا مسکرائی۔ تم کچھ زیادہ پی گئے تھے۔ میں کچھ پریشان تھا، شاہمیر نے کہا۔ ڈنر پر ملتے ہیں۔ کیتھی نے اس کا گال تھپتھپا کر گویا اس کی معذرت قبول کی اور ایک الوداعی بوسہ دیتی پلٹ گئی تھی۔ وہ متلا سا گیا۔ اس نے تیزی سے زمین پر تھوکا۔ پتھریلی زمین پر ابھرتی کیتھی کی ہائی ہیلز کی ٹک اب ہتھوڑے برسانے لگی تھی۔